درمیان مجھے چٹ آئی ہے کہ میری میں نے آپ کو سمپل یہ بتایا ہے کہ آپ کے صحافی نے جو سوال پوچھا اس سوال پوچھنے سے پہلے میرے ڈرائیور نے یار عمر پوچھا میں یار آپ کی بات نہیں ہے یار کیوں میں رکا یار صبر کر یار میں نے روتے روتے تقریر کی قاضی صاحب کی یاد میں صحافی یہ کہتا ہے کہ جس قاضی حسین احمد کی یاد میں آپ پروگرام کر رہے ہیں اس قاضی حسین احمد کا امیر یہ عمران خان صاحب کے حوالے سے باتیں کر کے گیا ہے اس موقع مناسبت سے وہ غلط سوال تھا میں ٹینشن میں تھا میں نے اس طریقے سے جواب دے دیا اگر کسی کو برا لگا ویری سوری